अस्सलाम वालेकुम। आप बहुत खूबसूरत हैं, लेकिन हमें अपनी खूबसूरती को बरकरार रखना और 35 साल के होके 40 साल के होके अपनी उम्र से कम नज़र आना भी एक आर्ट है और ये हर किसी को नहीं आता। आज मैं आपके साथ इस वीडियो में इस तरह की कुछ टिप्स शेयर करूँगी, कुछ ऐसी हैबिट्स शेयर करूँगी जो आप अपनाएँगे तो आप देखेंगे कि आपकी एक तो आप काफ़ी देर तक जवान रहेंगे, आप अपनी उम्र से काफ़ी छोटे नज़र आएँगे। आज की वीडियो इसी टॉपिक से मुतल्लिक है। अगर आप भी इस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। लास्ट जो पॉइंट है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो चलें जी, सबसे पहला पॉइंट हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं बिरयानी बनाने लगी थी, मौसम बहुत खुशगवार हो रहा है और आपको मौसम दिखाती चलूँ, फिर उसके बाद बिरयानी बनाते हैं। तमाम बिरयानी की रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी जो आपको बहुत पसंद आएगी। आप भी इस तरह से बिरयानी बनाएंगे ना तो आपके घर वाले उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो चलें जी, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली जो हैबिट है या फिर टिप कह लें कि आप अपने आप को किस तरह से जवान रख सकते हैं, अपनी एज से कम नज़र आ सकते हैं। टिप नंबर 1 ये है कि आप शुगर इंटेक कम कर दें। शुगर इंटेक जितनी कम होगी उतनी आपकी स्किन जवान रहेगी, आपकी बॉडी जो है ना वो मेंटेन रहेगी, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है, सब जानते हैं कि एक तो शुगर कंज्यूम करने वाले अफराद का वेट ज़्यादा गेन होता है और दूसरी बात ये कि स्किन में जो कोलेजन होता है उसकी कमी हो जाती है, क्योंकि स्किन में कोलेजन की वजह से ही हमारी स्किन टाइट रहती है और जब स्किन हमारी लूज़ होना शुरू हो जाती है जिसकी वजह से हमारे चेहरे पे रिंकल्स आना शुरू हो जाते हैं और ओपन पोर्स वगैरह के मसाइल, ये इसी वजह से होते हैं क्योंकि हम शुगर इंटेक बहुत ज़्यादा कर रहे होते हैं। इसकी और भी बहुत सी वजूहात हो सकती हैं, लेकिन उनमें से एक बहुत अहम वजह ये भी है कि हम शुगर इंटेक बहुत ज़्यादा कर रहे होते हैं जिसकी वजह से हमारे बॉडी में इस चीज़ के असरात नज़र आते हैं। अपने वेट को मेंटेन करें और शुगर इंटेक को जितना हो सकता है कम करें, क्योंकि शुगर इतनी ज़्यादा ज़रूरी नहीं होती। वैसे भी हमें बहुत सारी चीज़ों में शुगर मिल जाती है, लाइक हमें चावलों में कार्बोहाइड्रेट्स की सूरत में और चावलों में, रोटी में जो की रोटी होती है, उसके अलावा भी बहुत सी होती हैं जिनमें कार्ब्स की सूरत में, आलू में हमें काफ़ी शुगर मिल जाती है जिसकी वजह से हमें शुगर प्रॉपर जो चीनी होती है उस लेवल पे जाके शुगर को इंटेक करने की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं रहती। अगर आपको बहुत ज़्यादा आदत भी है उसे कंज्यूम करने की शुगर को, तो आप उसको आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली कम करें। आप देखेंगे कि आपको आपकी फ़िटनेस बरकरार रहेगी, आपकी बॉडी में उस चीज़ का काफ़ी नुमायाँ असर आपको नज़र आएगा। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, वो है सोशल कनेक्शन। आप अपना सोशल कनेक्शन, अपनी जो सोशल बाउंड्रीज़ हैं उनको सेट करें। जैसे कि आपकी एक सोशल जो एनवायरनमेंट होता है, आपकी फैमिली फ्रेंड्स जो होते हैं उनके साथ आपका ज़्यादा उठना बैठना और उनके साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करना, अपनी फैमिली गैदरिंग में टाइम स्पेंड करना आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाता है। जब आप मेंटली स्ट्रॉन्ग होंगे तो आप फिज़िकली भी अपने आप को फिट महसूस करेंगे और जो बंदा मेंटली स्ट्रॉन्ग होता है फिज़िकली भी स्ट्रॉन्ग होता है और उस पे बुढ़ापा इतनी जल्दी तारी नहीं होता, क्योंकि उसकी जो सोशल गैदरिंग होती है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। आपका अपनी फैमिली के साथ क्या कनेक्शन है, अपने फ्रेंड्स के साथ क्या कनेक्शन है, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इसलिए अगर आप अकेले रहते हैं तो आज से ही आप अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना शुरू कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड करना शुरू कर दें। अब मेरा कहने का हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि फुल टाइम ही फैमिली या फ्रेंड्स के साथ स्पेंड हो रहा हो, एक अपना मी टाइम भी होता है, लेकिन उसके अलावा ज़्यादा देर अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ गुजारें। जो आपके पास वक्त एक्स्ट्रा होता है अपने कामों से बच के, तो उसको आप अपनी फैमिली के साथ गुजारें, अपने फ्रेंड्स के साथ गुजारें, जो आपके सोशल सर्कल है उसके साथ गुजारें। आप देखेंगे कि आप बहुत अपने आप को फ्रेश फील करेंगे और ज़्यादा देर तक जवान रहने का एक बेहतरीन राज है, क्योंकि इंसान जब खुश होता है तो इंसान की खुशी इंसान को जवान रखने में काफ़ी अहम किरदार अदा करती है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो भी बहुत ही यूज़फुल है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसको भी हम इग्नोर नहीं कर सकते। वो ये है कि आप अपने आप को सन से कितना महफूज रखते हैं। सन प्रोटेक्शन आपके लिए बहुत ज़रूरी है। जिस तरह के सब जानते ही हैं कि सन ब्लॉक अप्लाई करना बहुत ज़रूरी है। बाज़ लोगों के दिमाग में ये कन्फ्यूजन होती है
کہ شاید ہمیں جب ہم دھوپ میں جائیں یا پھر یہ کہ سن کانٹیکٹ میں جائیں تبھی ہمارے لیے یہ ضروری ہے، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے۔ دھوپ ہے، چھاؤں ہے، بادل ہے، بارش ہے، جو بھی ہے آپ نے سن بلاک ضرور اپلائی کرنا ہے۔ میں کافی دفعہ یہ پہلے بھی بات کر چکی ہوں کہ اگر آپ کچھ عرصہ سن بلاک اپلائی کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جو اسکن کی گیم ہے نا وہی چینج ہو جائے گی، اور اگر آپ کی اسکن پہ کچھ ایشوز ہیں جیسے کہ ملازمہ وغیرہ یا پھر یہ کہ اور ڈیفرنٹ ایشوز جو اگر ہماری اسکن پہ آ جاتے ہیں، تو اگر آپ سن بلاک اپلائی کریں گے تو آپ اپنی اسکن میں واضح فرق محسوس کریں گے، اور اگر آپ کی اسکن جوان رہے گی تو آپ خود کو ینگ اور جوان محسوس کریں گے، اور لوگ بھی آپ کو یہی کمپلیمنٹس دیں گے کہ آپ کافی ینگ نظر آتے ہیں، کیونکہ اس کے پیچھے وجہ یہی ہوتی ہے کہ ہم نے اپنی اسکن کا اچھے طریقے سے خیال رکھا ہوتا ہے۔ جب اسکن ہماری بوڑھی نہیں ہوگی تو ہم اپنے آپ کو جوان ہی رکھیں گے اور جوان محسوس کریں گے۔ نیکسٹ جو پوائنٹ ہے وہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ ہمیں نئی جو سکلز ہیں نا ان کو سیکھنے پہ فوکس کرنا چاہیے۔ نئی سکل سے مراد یہ کہ اگر آپ گھر میں آپ کے پاس فالتو ٹائم ہے تو آپ کو یہ آن لائن سکل سیکھ لیں کہ جس سے آپ ایک اچھی ارننگ بھی کر سکیں، اور دوسرا یہ کہ آپ کا مائنڈ جو ہے وہ بزی رہے گا۔ مائنڈ کا بزی ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ جو دماغ خالی ہوتا ہے وہ تو آپ نے سنا ہی ہوگا کہ وہ شیطان کا گھر ہوتا ہے، اس لیے اپنے دماغ کو خالی سوچوں سے نہ بھریں، اور خالی سوچنے سے کچھ فائدہ نہیں ہے بلکہ الٹا ٹائم کا بھی ضیاع ہے، اور کہیں نہ کہیں سوچ کے ہم اپنے آپ کو ڈپریشن کی طرف، سٹریس کی طرف لے جاتے ہیں۔ اس لیے آپ اپنے ٹائم کو کہیں اچھے طریقے سے یوٹیلائز کریں، اور اگر آپ کے پاس اچھا وقت ہے اور آپ کے پاس اور کوئی کام کرنے کو نہیں ہے تو آپ آن لائن ارننگ کی سکلز ضرور سیکھیں، یا پھر یہ کہ اگر آپ کے پاس کوئی سکل ہے تو آپ اسے اپنی فیملی میں، فرینڈز میں، کہیں پہ بھی اسے یوٹیلائز کر کے دوسروں کو سکھا سکتے ہیں۔ یہ ایک بہت اچھی آپشن ہے، اس سے دوسروں کا بھی فائدہ ہوگا اور آپ کا بھی فائدہ ہوگا۔ تو نیکسٹ جو پوائنٹ ہے وہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی سٹریس مینجمنٹ جو ہے نا اس کو دیکھنا ہے کہ اگر آپ زیادہ سٹریس میں رہتے ہیں، زیادہ پریشان رہتے ہیں، زیادہ ٹینشن میں رہتے ہیں تو یقیناً اس چیز کا آپ کی باڈی پہ، آپ کے فیس پہ بہت زیادہ گہرا اثر پڑتا ہے، کیونکہ جب آپ پریشان رہتے ہیں اور ہر وقت سوچتے رہتے ہیں تو کہیں نہ کہیں ہم اپنے آپ کو ڈپریشن کی طرف لے جاتے ہیں، انزائٹی ہو جاتی ہے، ڈپریشن، سٹریس، سب کچھ یہ چیزیں ہمیں میڈیسن کھانی پڑتی ہیں اپنے سٹریس کو مینج کرنے کے لیے، اپنے ڈپریشن کو کنٹرول کرنے کے لیے۔ اس لیے میں یہی کہوں گی کہ ایک تو اپنے آپ کو بزی رکھنا بہت ضروری ہے، اور دوسرا یہ کہ اگر آپ کو کہیں نہ کہیں کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کو تکلیف دے رہی ہے، جس کی وجہ سے آپ پریشان ہو رہے ہیں، تو اس چیز کو دماغ سے نکال کے کسی کام میں خود کو بزی کر لینا اور اپنے سٹریس لیول کو مینج رکھنا، کیونکہ سٹریس مینجمنٹ اگر نہ ہو، اگر ہمارا سٹریس زیادہ بڑھ جائے تو ہمیں بہت سے مسائل، ہارمونل ایشو بن جاتے ہیں، اس کے علاوہ تھائرائڈ وغیرہ کا مسئلہ، یہ تمام چیزیں ہماری سٹریس مینجمنٹ میں ہی آتی ہیں۔ تو اگر آپ اپنی باڈی کو صحت مند رکھنا چاہتے ہیں، جوان رکھنا چاہتے ہیں، فریش رکھنا چاہتے ہیں تو ان چیزوں کا خیال ضرور کریں، یہ آپ کی باڈی پہ بہت گہرا اثر ڈالیں گی۔ نیکسٹ جو پوائنٹ جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ لاسٹ پوائنٹ بہت امپورٹنٹ ہونے والا ہے، وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو، اپنے بیہیویئر کو، اپنے ایٹیٹیوڈ کو ہمیشہ پازیٹیو رکھنا ہے۔ پازیٹیو رکھنے سے مراد یہ کہ اگر آپ کسی سے ملیں تو اسمائلنگ فیس کے ساتھ ملیں، اور ہمیشہ دوسروں کے بارے میں اچھا سوچیں، کس طرح سے ہم دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کر سکتے ہیں، کیونکہ جب ہم دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے، اور اچھی سوچ کے ساتھ آگے بڑھتے چلے جائیں۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے لیے کامیابیوں کے راستے کس طرح سے ہموار ہوتے چلے جاتے ہیں، پتہ بھی نہیں چلتا، کیونکہ جب ہم اچھے طریقے سے ملتے ہیں، دوسروں کے ساتھ اچھے طریقے سے رہن سہن رکھتے ہیں، ہمارا جو سوشل کنیکشن ہے لوگوں کے ساتھ وہ بہت اچھا ہوتا ہے، تو یقیناً لوگ بھی ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، اور ہم تو کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اور جب ہم کوشش کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی مدد بھی شامل حال ہوتی ہے، اور جب اللہ کے بندوں کو خوش رکھے تو یقیناً اللہ کی ذات بھی خوش ہوتی ہے۔ یہ کچھ ایسے پوائنٹس تھے کہ جو ہمیں جوان رکھنے میں کافی اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ دوسروں کو خوش رکھیں، آپ خود خوش رہیں گے، اور دوسروں کو پرسکون رکھیں، آپ کی زندگی میں سکون شامل ہوتا جائے گا۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کر دیجئے گا، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجئے گا، اور اسی طرح کی اچھی ٹپس اور ہیبٹس کو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور ایک اچھا سا پیارا سا کمنٹ ضرور کیجئے گا۔ اپنا خیال رکھیں، تھینک یو، اللہ حافظ۔